کیوں نہیں ہو جائے ارادہ توبہ کا تو میں آپ کو خوشخبری سناؤں آج تک آپ نے جو گناہ کیے تھے اللہ نے سب دھو کے پاک صاف کر دی کافی صاف کر دی حقوق کے گناہ حق باقی ہے گناہ معاف کسی کا 100 روپے دبا لیا 100 روپے دبانے کا حق باقی ہے گناہ معاف ہو گیا اب ادا کرنے کی کوشش کریں کسی کی زمین دبا لی تو زمین دبانے کا جرم توبہ پہ معاف ہو گیا زمین باقی ہے وہ واپس کرنی ہے اگر وہ نہیں واپس ہو سکتی مثال دے رہا ہوں کوئی بھی حق ہے تو جا کے اس سے معافی مانگے وہ نہیں معاف کرتا کہ اچھا میں ادا کروں گا ادا کرنے کی کوشش کریں پھر ادا ہو گیا الحمدللہ نہیں ادا ہو سکا اور آپ کی کوشش پوری رہی تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آپ کا سفارشی بن جائے گا کیس آئے گا عدالت میں قانون تو قانون ہے کیس آئے گا مدعی آئے گا یا اللہ میری زمین دبا گیا تھا میری 1 انچ کھا گیا تھا ارے میرے بھائی اللہ کی قسم ایک بالشت زمین کسی کی دبا لی 9 انچ تو ساتوں زمینیں اس کے گلے میں ڈال دی جائیں گی یہاں تو ایک لوگ کھا جاتے ہیں کنالوں کی کنالیں کھا جاتے ہیں اور پاکستان کا قانون تو ظلم کا مددگار ہے ایک نقطہ بڑھا دو ایک کٹا دو ساری اگلی نسل بھی مقدمے لڑتی رہے گی تو کیس آئے گا عدالت میں یا اللہ میرا حق مارنے والا ہے لے کے دو اور اللہ کو پتا پائب ہو چکا ہے اور پورا نہیں کر سکا کرنے کے باوجود تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیا لے کے دوں بھائی کیا لے کے دوں میرا بندہ کہے گا اس کی نیکی ہے لے کے دو اور کیا لے کے دو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نیکی ہے ہی نہیں اس کے پاس کہے گا اچھا میرے گناہ اس پہ ڈال میرے گناہ اس پہ ڈال تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گا اچھا تو ذرا اوپر تو دیکھ کوئی نہیں کہا اللہ جنت کھولے گا بہتی نہریں اڑتے پرندے جھکے ہوئے پھل اور پھیلے ہوئے سائے چمکتے ہوئے موتی بچھے ہوئے مشک و زعفران کے مخمل کے فرش اللہ یہ کس نبی کا ٹھکانا ہے کس صدیق و شہید کا ٹھکانا ہے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کسی کا نہیں جو قیمت دے دے اس کا ہے وہ پوچھے گا اس کی قیمت کیا ہے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے معاف کر دینا بولو اب بولو آپ تو ہی دے پھر اس سے کیا لینا تو بھائیو ہم اپنے اللہ کو راضی کرنا اپنی زندگی کا کام بنائیں ہم پیسے کے پجاری نہیں ہیں ہم حکومت کے پجاری نہیں ہیں ہم کرسی کے پجاری نہیں ہیں ہم بیوی بچوں کے پجاری نہیں ہیں ہم سیاست کے پجاری نہیں ہیں ہم عزت اور شہرت کے پجاری نہیں ہیں اپنی جان کے بھی ہم پجاری نہیں ہم تو اللہ اس کے رسول کے ہیں نہ صلاتی وہ رسوخی و محرایا و مناتی اللہ رب العالمین میرا مرنا میرے اللہ کے لیے میرا جینا میرے اللہ کے لیے میری قربانی میرے اللہ کے لیے میری نماز میری عبادت میرے اللہ کے لیے بس اللہ راضی ہو جائے تو ہمارا ہر مسئلہ حل ہو گیا